क्या सवाल पूछा? सवाल बहुत कम नजर आते हैं। ये सब लोग ऐसी हस्तियां हैं जहाँ पे रोशन हो काफी है। बहुत ही जुल्म के दस्ते बहाना जू के लिए बदकिस्मती से उर्दू का एक सबसे बड़ा अलमिया ये है कि जबान है। अरबी जबान की वजह से उर्दू के खिलाफ लोगों के जहन में है कि मुसलमानों में इंतखाब ये रहने वाले हैं उसे उतरने तैयार थे। लाइटनिंग इन द क्या कहते हैं सर एंड इन द ब्लैक क्लाउड। उर्दू मैं हुजूर बैठे हुए हैं, मेरे नेबर हैं, उर्दू के नहीं है, उर्दू दाना ही है, मुसलमान नहीं है। मैं उर्दू के लिए अपनी जान अगर यहाँ के चाहने वाले हैं कि वो रिश्ता है क्या सर वो गलाटा अट्टा गलाटा मेरी तरफ देखिए सर मैं भूल जाता हूँ। अट्टा गलाटा एक जगह आते हैं उर्दू में और कहते हैं हिंदी है। आप कभी जाइए वहाँ पे अट्टा गलाटा में जाइए, आप ताज्जुब करेंगे कि यंग बच्चे लगी हुई थी और 600 रुपए की एवज एक बियर दे रहे थे। वो अलग बात है मगर खचाखच भरा हुआ था और शामिल हो। अकरम नक्काश आपसे भी दरख्वास्त है दावत तशरीफ लाएं, कसम को निभाएं। बहुत शुक्रिया सर। गालिब के यहाँ जो बहुत नुमाया है और जो कि इंसानी अक़दार का सबसे नुमाया पहलू है, उसकी अहमियत इस वजह से भी है कि गालिब तमाम उम्र माली परेशानियों का शिकार रहे। इस दिन में हाल ही ने एक अहम वाकया मिर्जा के एक दहलवी दोस्त के हवाले से लिखा है जिनका शुमार अमायदीन शहर में होता है। गालिब की शेरी हुनरमंदी अपनी जगह, मगर उनके बहुत से शख्सी औसाफ उनकी कदर व मंजिलत और एक अजीम इंसान के तौर पर पेश करने के लिए काफी है। इस दिन में 1857 के हंगामों में मिर्जा के बाद औसाफ का जिक्र बेमहल न होगा जो कि आज के मौजू से मुताल्लिक है। इसका यादा इसलिए जरूरी है कि अभी हम तमाम भी लॉकडाउन और कोरोना की वबा से निकले हैं। हमें अपने पास पड़ोस का अंदाजा होगा और खुद अपनी बेबसी और लाचारी भी जहन में होगी। 1857 के हंगामों में मिर्जा गालिब ने बहुत कुछ खोजा मगर अपने से मुताल्लिक किसी को जुदा नहीं किया। खाली ने यादगार गालिब में लिखा है कि नौकरों के अलावा अमन के जमाने में जिन लोगों के साथ वो सलूक करते थे उसी हंगामे में भी मिर्जा उनकी खबर। पहली बात तो ये कि ये शेर हिंदुस्तान ही में कहा जा सकता है। हमारा मुल्क रंगारंग तहजीबी कदरों का हामिल है और उन तमाम रंगों से एक रंग कशीद करना और यही उसका हासिल बन जाए, इससे बेहतर तामीरी और मुस्बत फिक्र क्या हो सकती है। कसरत में वहदत और वहदत में कसरत का फलसफा जो हिंदुस्तानी दानिश्वरों और मुफक्किरीन का मूल मंत्र है, गालिब उसके बड़े तर्जमान और मुबल्लिग कहे जा सकते हैं। ऊपर गालिब के हल्क़े अहबाब और उनकी वसीउल मशरबी का जिक्र आ ही चुका है। इस तनाजुर में इस शेर को मजीद बेहतर अंदाज में समझा जा सकता है कि और इसी तरह गालिब का एक और शेर है, हम मवाहिद हैं हमारा केश है तरके रसूम, मिल्लतें जब मिट गई अज्जाए ईमा हो गई। मिल्लत और मजहब एक रस्म की तरह है। मवाहिद का असल काम यही है कि वो उनको तर्क कर दे और जब ये मिल्लतें मिट जाती हैं तो वो अज्जाए ईमा हो जाती है। सबको एक धागे में पिरोना सूफियाना ख्यालात गालिब का शेर है। वफादारी
बशर्ते उस्तवारी असल ईमान है, मरे बुतखाने में तो काबे में काड़ो रहमान। वफादारी ईमान की असल है, मतलूब वफादारी है, उसी से मर्तबा बुलंद होता है। अशार में जिंदगी का हकीकत पसंदाना तसव्वुर ये भी यही है। और खलील मामून साहब के चाहने वाले, इनसे मोहब्बत करने वाले सिर्फ साउथ इंडिया में नहीं है, नॉर्थ गालिब का फारसी कलाम दूसरे फारसी मशायर लिखने वालों के मुकाबले में मकबूल नहीं हुआ। यहाँ मैं चंद फारसी के अशार आपके रूबरू पेश करता हूँ कि जिन्हें मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने गुबारा खातिर में पेश किया है। हम समंदर बाश हम माही के दर जीजू ने इश्क हुए दरिया सिलसिलो खैर दरिया नशिस्त। ये उर्फी का शेर है, मगर जीजू ने इश्क की जगह मौलाना ने इसे अक़लीम इश्क कहा है, जबकि जदीद तहक़ीक़ में जीजून का जिक्र किया जो एक दरिया का नाम है। इसी तरह एक और शेर है, बारह के दर लताफ़त अबश खिलाफ नीस दरबार लाला रुदा दर शोर बूम खस। मुमकिन है मौलाना आज़ाद को गालिब के अशार पसंद न आए, या फिर वो गालिब के कलाम से मुतासिब हों, या फिर गालिब का कलाम उन्हें याद ही न रहा हो। कुछ भी मुमकिन हो सकता है, मगर ऐसा हो ही नहीं सकता कि उन्होंने गालिब का फारसी कलाम देखा ही ना हो। मेरे नज़दीक मौलाना आज़ाद गालिब के फारसी कलाम के पारिक नहीं, मगर महसूस ये होता है कि उनके फारसी कलाम में वो बात नहीं जो उर्दू में। बहरहाल ये मामला हमारे मौजूद से अलग है। मैं यहाँ एक और फारसी का शेर अहली शिराजी का सुनाता हूँ। देखिए कितना खूब शेर है। अजब के शम्मा शब्दर बराए मन सोजत मना नीम के कसे अज बराए मुस्ता। इस पस मंजर में हाफिज शिराजी का ये शेर भी मुलाज़िम है। बेहतरीन शेर है हाफिज का। अस करान ताबा करान लश्करे जुल्मस्त अगर, अस करान ताबा करान लश्करे जुल्मस्त अगर, अज अजल ताब अबद फुर्सत दरवेशान। मैं गालिब इंस्टीट्यूट का सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने जुनूब की तरफ पहली मरतबा तवज्जो की और गालिब इंस्टीट्यूट को बेंगलोर लेकर आए, हमें मौका फराहम किया कि हम इस सेमिनार का यहाँ एहतमाम कर सकें। मैं ख़ास तौर पर डॉक्टर इद्रीस का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जब हम उनसे मिले दिल्ली में और उनकी तजवीज़ को हमने कबूल किया तो बड़ी खंदा पेशानी से वो मिले। गालिब इंस्टीट्यूट का उन्होंने दौरा कराया, तो खाना दिखाया, वहाँ पर जो काम हो रहा है उसके बारे में मालूमात फराहम की। बहुत खुशी हुई और मैं समझता हूँ कि इस सिलसिले को आगे बढ़ना चाहिए। अख्तर वासी साहब ने और ख़ास तौर पर सरवर हुदा ने जो बातें आपकी गोशगुजार की उनको हमने नोट किया है और इंशाअल्लाह उर्दू पर जो विपदा इस वक्त आन पड़ी है उसका गालिबन जल्द इजाला भी होगा, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि एक नया जोश, एक नया वलवला, एक नया जज्बा उर्दू वालों के अंदर बेदार हो रहा है। में लिखा है कि जी ये तो आम लोगों की मौत हुई है, मेरी मौत इतनी आम हुई है जी, मैं इस वबा में मरना नहीं चाहता। तो इस तरह हम लोगों ने देखा कि वबा ने हम लोगों की अक़दार को तब्दील किया या फिर हमको याद दिलाया कि वबा के साथ ही हमने जो कुछ हम भूल गए थे वो हमारे सामने आया हुआ है। बस मैं आपको खबर को सुनना चाहती हूँ, इसीलिए सिर्फ शुक्रिया का फरीज़ा अदा करूँगी। मैं जनाब इद्रीस साहब बहुत शुक्रगुजार हूँ। देखिए, असल बात यह है कि गालिब ने वो कुछ कहा है जो कि हिंदुस्तान की बुनियादी तौर पे तहजीबी, सकाफ़ती और मजहबी रूह की आइनादार है। और वो गालिब बहैसियत शायर के, बहैसियत इंसान के, उर्दू वाले के इस बात का तमन्नाई है कि है रंगे लालाओ गुलो नसरी जुदा जुदा, हर रंग में बहार का इस बात चाहिए। और हमें ये नहीं भूलना चाहिए
کہ غالب نے چراغ دیر جیسی مثنوی لکھ کر بنارس جو ہے اس کی مذہبی جو تقدس ہے اور اہمیت ہے اس کو آشکارا کیا، اس کے باوجود کہ وہ ایک دوسری مذہبی روایت کا امانت دار تھا۔ لیکن ہندوستان میں جو وحدت میں کثرت ہے اور کثرت میں وحدت ہے، غالب اس کو بہترین طریقے سے پیش کرتے ہیں، اور ہم سب کو آج جس چیز کی ضرورت ہے وہ اسی کی ہے کہ ہم بھی غالب کی طرح یہی دعا کریں اور اسی پر آمین بھی کہیں جو غالب نے ہندوستان کے بارے میں کہا ہے۔ یہ اصل چیز ہے۔ اس سیمینار کے ذریعے ہماری کوشش یہ ہے کہ غالب کو تو اردو دنیا جانتی ہے، بلکہ اب یہ کہنا بیجا نہیں ہوگا کہ سارا عالم جانتا ہے، انٹرنیشنل فگر ہے وہ، لیکن انہوں نے کیا کہا ہے، انہوں نے انسان کے بارے میں کیا کہا ہے، انہوں نے اقدار کے بارے میں کیا کہا ہے، انہوں نے اپنی زندگی کے بارے میں کچھ ایسے سبق دیے ہیں جو تمام عالم انسانیت پر پورے اترتے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ان چیزوں کو سامنے لائیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان سے بہت کچھ حاصل کریں۔ اب غالب انسٹیٹیوٹ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت خوشی کی بات ہے کہ ہندوستان میں ایک ایسا ادارہ موجود ہے صرف غالب پر کام کر رہا ہے۔ آپ نے اب سنا بھی ہوگا کہ انہوں نے کتنے زبانوں میں غالب کا ترجمہ کیا ہے۔ اس ترجمے کی آج بہت زیادہ ضرورت ہے، تو ہم چاہ رہے تھے کہ ہم انسٹیٹیوٹ سے مل کر صرف یہی کام نہیں بلکہ اور بھی کئی کام کریں تاکہ ساؤتھ میں بھی یہ پتہ چلے۔ لوگ اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ ساؤتھ والے نہ اردو زبان سے بہت دور ہیں اور اپنے ادب سے اور اپنی تہذیب سے دور ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تمام ہندوستان میں جہاں جہاں اردو بولی جاتی ہے، اردو کی تہذیب بھی یہی ہے، اردو کی قدریں بھی یہی ہے، اردو کا رنگ بھی یہی ہے، اردو کی محفل بھی یہی ہے۔ تو اسی لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ غالب نے جو باتیں کہی ہیں، اور جس طرح جیسے آپ دیکھیں گے چھوٹی سی بات ہے کہ پھر اب یہ ہنگامہ خدا، پھر یہ ہنگامہ خدا کیا ہے، تو آج آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ مذہب کے نام پر کیا کچھ ہو رہا ہے، مذہب کے نام پر جتنی لڑائیاں ہو رہی ہے، جبکہ ہر ایک جانتا ہے کہ جبکہ تجھ بن نہیں کوئی موجود، یعنی ایک خدا کے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ کیا ہم لوگوں کو ان کے کئی دیوتاؤں سے یا مختلف خداؤں سے گریز ہے یا ہم ان سے دور بھاگتے ہیں؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہر ایک کا اپنا عقیدہ ہے، ہر ایک کی اپنی بات ہے۔ تو ان باتوں کو کیسے لایا ہے غالب نے، ان باتوں کو کیسے بتایا ہے کہ تمام انسانیت کا مذہب ایک ہے، تمام انسانیت کی زبان ایک ہے، کیونکہ تمام انسانیت کی نفسیاتی جو جذبات ہیں ان کے تو سب ایک ہیں۔ تو پھر آج انسان سے انسان جدا کیسے ہو سکتا ہے؟ آج اس کی بہت ضرورت ہے، آج بہت ضرورت ہے یہ سمجھنے کی۔ جب ہم قومی یکجہتی کی بات کرتے ہیں، جب ہم ایکتا کی بات کرتے ہیں، تو صرف اس میں ہندوستان ہی نہیں آتا بلکہ پورا عالم آتا ہے۔ جہاں جہاں انسان ہے اس پر ظلم ہو رہا ہے تو اس کے لیے ہم کو آواز اٹھانی ہے۔ تو یہ آواز ادب کے ذریعے ہی اٹھائی جا سکتی ہے، الفاظ کے ذریعے ہی اٹھائی جا سکتی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ لفظوں میں وہ طاقت ہے جو تلوار میں نہیں، تو یہ بات ہم رکھنا چاہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں آ کر کے جتنی خوشی ہوئی ہے وہ میرے خیال سے ہندوستان کے دوسرے شہروں میں جا کر ہم لوگوں کو نہیں ہوئی ہے۔ یہاں کے لوگوں کا خلوص، محبت اور خاص طور سے یہ شہر کی خوبصورتی، یہاں کی صفائی، اس کے ہم لوگ جو ہے بہت زیادہ جو ہے مطلب یہ ہے کہ معترف ہیں۔ اور دیکھیے غالب انسٹیٹیوٹ کا قیام جب سے عمل میں آیا ہے اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ وہ دہلی سے باہر جا کر کے سیمینار منعقد کرے، مذاکرے منعقد کرے، مشاعرے کا انعقاد کرے، شام غزل کا انعقاد کرے۔ تو ہم ہندوستان کے تقریباً جو بڑے نارتھ انڈیا کے یا ایسٹ انڈیا کے ادھر اس طرف کے جو ہیں وہاں تقریباً ہم لوگ جو ہے سیمینار، مشاعرے اور یہ پروگرام کر چکے ہیں، جن میں آگرہ، رامپور، کلکتہ، الہ آباد، بنارس، جمشید پور، ادے پور، جے پور، چنڈی گڑھ۔ جب میں ڈائریکٹر بنا تو میری یہ خواہش تھی کہ ہم لوگوں کو ساؤتھ انڈیا جانا چاہیے، کیونکہ وہاں ایک بڑا طبقہ اردو داں اور اردو سے محبت کرنے والوں کا ہے۔ تو میں نے خواہش کا اظہار کیا، ہمارے جو عزیز اللہ صاحب ہیں، شائستہ یوسف صاحبہ ہیں، تو انہوں نے ایک ٹور پہ وہاں گئے ہوئے تھے دہلی کسی اپنے ضروری کام کے سلسلے میں، تو وہ غالب انسٹیٹیوٹ تشریف لائے۔ میں نے ان سے درخواست کی اور ایک تجویز ان کے سامنے پیش کی، جس کو انہوں نے صدق دلی سے فوراً قبول کیا
اور یہ سلسلہ سیمینار کا چلا. تو کیا حکومت کے تعاون سے ہوتا ہے کیسے؟ دیکھیے ہمیں حکومت سے تعاون حاصل ہوتا ہے اور ہمارے اپنے بھی جو ہے ذرائع ہیں اور ہم ان محدود ذرائع کے ہونے کے باوجود بھی ہم جو ہے ادبی سرگرمیاں ہماری جاری و ساری رہتی ہیں. غالب انسٹیٹیوٹ نے اب تک 300 غالب اور عہدہ غالب، معاصرین غالب، محققین غالب، ناقدین غالب پر جو ہے کتابیں شائع کی ہیں. ایک ہمارا مجلہ ہے، اس کے 76 ایشو جو ہے آ چکے ہیں اور وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ تحقیق اور تنقیدی مضامین ان کے اندر شامل ہیں. یہاں جو یہ سیمینار ہو رہا ہے اس کے تمام مقالات کتابی شکل میں شائع کیے جائیں گے اور یہاں کے جو اہل قلم حضرات ہیں یا محب اردو ہیں ان تک ہم لوگ پہنچانے کی پوری کوشش کریں گے. اور میری یہ غالب کے ذریعے کیا پیغام دیتے ہیں آپ؟ غالب کے ذریعے یہ ہے کہ دیکھیں انسانیت کا پیغام یہی ہے کہ غالب نے جو ہے اس کو اونچ نیچ، مذہبی منافرت یا مسلک کی منافرت سے بہت دور رہے وہ، اور انہوں نے سب کو خیر سگالی کا جو ہے جذبہ پیش کیا ہے. وہی ان کی شاعری کے اندر ہی بھی ہے. بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. سب سے بڑا درس غالب کا یہی ہے کہ انسان نہ کوئی چھوٹا ہوتا ہے نہ بڑا ہوتا ہے، سب برابر ہیں، یکساں ہیں، یکسانیت ہے سب کے اندر. تو اسی پیغام کو لے کر ہم یہاں بنگلور یہاں حاضر ہوئے ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ یہاں کے جو عوام ہیں، اردو داں طبقہ ہے، اردو سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، وہ اس کو پسند کریں گے. 2 سال سے ہم لوگ کچھ کر نہیں پائے بابا کی وجہ سے. ہر سال جیسے ہم یوم اردو کا پروگرام کرتے ہیں، جیسے ہم کو انفارمیشن ملا غالب انسٹیٹیوٹ سے تو عزیز اللہ بیگ اور میڈم شائستہ یوسف نے جو ہے ہم سے ریکویسٹ کی کہ پروگرام کر لیں گے. تو ہم لوگوں نے سوچا، ساتھ میں ہمارے این ڈی ملا صاحب بھی، ہم لوگوں نے میٹنگ کی کہ کیا ہم کر سکتے ہیں. تو ہم نے ارادہ کر لیا، تو انشاءاللہ کریں گے تو کر لیا. تو ابھی ماشاءاللہ جو ہے پروگرام اچھا رہا، آپ لوگوں نے دیکھا. کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ تو اردو کے لیے ایک پیغام ہے، اور غالب غیر متعصب شاعر تھا. غالب کی شاعری کو جو ہے اچھے چاہے ہندو ہو مسلم ہو کا، یہاں تک کہ یہ میسیج باہر تک بھی گیا ہے کہ غالب کا جو شاعری ہے انسان کی زندگی میں اترنے کی ہے. جیسا ہر دور میں کوئی بھی انسان چاہے چھوٹے طبقے کا ہو، بڑا ہو، امیر ہو، غریب ہو، جیسے غالب کی شاعری سنتا ہے تو اپنے آپ پہ لے لیتا ہے. ایسا سمجھتا ہے کہ میں نے کہا یا میری زندگی کا کچھ اس میں لکھا ہوا ہے. تو اس طرح سے غالب کی شاعری ہے. تو میں ایک شعر آپ کے سامنے کروں گا، ماڈرن اس کے لیے بھی ایک میسیج ہے. از مہر تابہ ذرہ دل ہے آئینہ. از مہر تابہ ذرہ دل ہے آئینہ. ایک یہ ہے، اس میں جو ہے ذرے کی جو ہے انہوں نے تعریف کی ہے. تو آج کی دنیا میں یہ ذرہ جو ہے بہت ہی آگے نکل گیا. یہ ذرہ جو ہے اگر ذرے کا دل چیر کے اگر آپ دیکھیں گے تو اس پہ حرکات اور حیات ملے گی، وہ بھی لبریز فل ہر ذرے میں. تو آج کی دنیا میں جو ماڈرن اس میں سائنس میں جو ہے وہ ذرے کو جو ہے جیسے یورینیم ہے، پلوٹونیم ہے، تھوریم ہے، یہ جو نیوکلیئر ایلیمنٹس ہیں اس میں جو ہے اس کو سائنس نے اتنا آگے لے کے گئے، وہ ذرہ اتنا طاقتور نکلا کہ جس سے نیوکلیئر پاور، نیوکلیئر انرجی نکل آئی. تو غالب کا جو ہے ہر دور میں جدید یا ماضی یا اس میں ہر دور میں جو ہے غالب کی شاعری معنی رکھتی ہے. ہر انسان کی اس میں زندگی میں اتر جاتی ہے. بہت ہیں ظلم کے دستے بہانہ جو کے لیے وہ چند اہل نفس تیرے چاہنے والے. چند لوگ ہیں جس میں ہمارے اعجاز بھائی شامل ہیں یا پھر محترمہ شامل ہیں، یا جو اردو کو بنگلور میں اس کی بقا کی کوشش کر رہے ہیں. اردو عام زبان ہے، عام زبان کی زبان ہے، عام لوگوں کی زبان ہے. اس کو زندہ رہنا ضروری ہے کسی بھی صورت میں ہو. غالب جیسا شاعر شاید کوئی اور پیدا ہو نہیں سکتا. ان کا وہ شعر، میں نے چاہا تھا کہ اندوئے وفا سے چھوٹوں، وہ ستمگر میرے مرنے پہ بے راضی نہ ہوا، یا پھر چلی اب ایسی جگہ چل کر جہاں رہی اب ایسی جگہ چل کر
जहाँ कोई न हो, हम नफस कोई न हो और हम खुदा कोई न हो, और पड़ी अगर बीमार तो कोई न हो तीमारदार, और अगर मर जाइए तो नूह खां कोई न हो, बेदरोद दीवार सा एक घर बनाया चाहिए, कोई हमसाया न हो और पासबां कोई। कितना ये इतना ब्यूटीफुल शायरी किसी और ज़ुबान में हो नहीं सकती उर्दू के अलावा। तो उर्दू की बका इन चीज़ों से होती है। तो हम सब ने मिल के, एजाज़ अली साहब, हमने, और अजीज़ुल्लाह बेग साहब, मोहतरमा शाइस्ता यूसुफ, इन्होंने ये इसमें हमने किया है, और इंशाअल्लाह ये कोशिश जारी रहेगी। और फिर मैं आप लोगों की इत्तला के लिए एक बात बताना चाहता हूँ। कल से बात हो रही थी, मैं एक उर्दू अड्डा नाम का एक छोटा सा वो शुरू करना चाह रहा हूँ, एक अच्छी जगह, छोटी सी जगह, जहाँ पे उर्दू वाले बैठ के बातचीत करेंगे, कन्नड़ा वाले बैठ के, अड्डा है वो, हम सब बैठ के बातचीत करेंगे, ट्रांसलेशंस पढ़ेंगे, कन्नड़ा वाले आएंगे और फिर छोटी छोटी जो लिखते हैं गज़लें वो लिखेंगे। इस तरह उर्दू आम ज़बान में, आम लोगों में पॉपुलर।